ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद ज़ाकिर फिर एक मरतबा 8वीं जमात का मुल्ला नसरुद्दीन के सबक के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। मुल्ला नसरुद्दीन के आज के इस दूसरी नशिस्त में या दूसरे सेशन में हम बहुत ही अहम और ज़रूरी चीज़ को जानेंगे जो कि हमारे दरसी किताब से ताल्लुक़ रखता है, जो क़वाइद के एतबार से बहुत ही अहम है, जिसका नाम असनाफ़ अदब है। असनाफ़ अदब हम नस्र और नज़म को कहते हैं। जो हमारी दरसी किताब में तमाम तर नस्र और जो नज़म मौजूद हैं, इनकी जो खुसूसियात आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि असनाफ़ अदब क्या है। असनाफ़ अदब वो तमाम चीज़ें जो नसर और नज़म से ताल्लुक़ रखते हैं, जो हमारी दरसी किताब में दर्ज हैं, मौजूद हैं, इनको हम असनाफ़ अदब कहते हैं। आज की हमारी नशिस्त उर्दू में जो नसर और नज़म है, इनमें फ़र्क, इनके माने और इनसे मुतारुफ़ कराएगी। फिर उसके बाद हम देखेंगे असनाफ़ नसर की तारीफ़ हम देखेंगे, असनाफ़ नसर किसे कहते हैं और असनाफ़ नसर में क्या क्या पाया जाता है। फिर हम देखेंगे असनाफ़ नसर के अक़साम और इनकी तारीफ़। तमाम असनाफ़ नसर के एतबार से हमारी दरसी किताब में कौन कौन सी चीज़ें दी गई हैं और इनकी तारीफ़ क्या है, वो हम आज के इस सेशन में देखेंगे। इसके साथ साथ असनाफ़ सुखन या असनाफ़ शायरी का भी हम आज मुताला करेंगे। असनाफ़ सुखन की तारीफ़ भी हम देखेंगे, असनाफ़ सुखन या असनाफ़ शायरी की भी तारीफ़ हम देखेंगे। असनाफ़ सुखन के अक़साम, जो अक़साम हैं, इन अक़साम का भी आज हम मुताला करेंगे और उनकी तारीफ़ देखेंगे। सबसे पहले असनाफ़ नसर से करना चाह रहा हूँ। असनाफ़ नसर तो आप जानते हैं जुमलों पर मुनसर होती है। नसर एक ऐसी इस्तिलाह है जिसमें मुसन्निफ़ अदीब अपने ख़यालात का इजहार करता है। मुसन्निफ़ के अंदर, अदीबों के अंदर जो ख़यालात होते हैं, जो मालूमात होते हैं, उन मालूमात को वो तहरीर करता है, इजहार करता है, वही नसर कहलाती है। नसर उर्दू अदब में बुनियादी हैसियत रखती है। नसर की अहमियत बहुत ज़्यादा है। नसर का बाकायदा आगाज़ सन 1800 ईस्वी में फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम के साथ हुआ। जब जॉन गिलक्रिस्ट ने इस कॉलेज का क़याम किया था, इस कॉलेज का आगाज़ किया था, इस कॉलेज में उर्दू नसर को परवान मिला, उर्दू नसर उरूज पर पहुंची। नसर और नज़म दोनों इस कॉलेज से शुरू हुए, जो कि कलकत्ता में शुरू हुई थी। यहाँ से बाकायदा आगाज़ नसर का हुआ है। और असनाफ़ नसर क्या है? असनाफ़ नसर में हम दो तरह के मौज़ूआत को देखते हैं, जिसमें सबसे पहले अफ़सानवी अदब है, यानी अफ़सानवी नसरी अदब दिखाई जाता है, और गैर अफ़सानवी नसरी अदब। दो तरह के अदब हमारे पास नसर में मौजूद हैं, अफ़सानवी अदब और गैर अफ़सानवी अदब। चलिए अब देखते हैं कि अफ़सानवी अदब कौन से हैं। अफ़सानवी अदब में सबसे पहले हमारे पास मौजूद है दास्तान, नावल, अफसाना और ड्रामा। अफसानी नसर इन चीज़ों को शामिल किए हुए है। अफसानवी नसर क्या है? अफसानवी नसर एक अफसानवी मुतालवा है जो कि ख़यालों पर मबनी होता है। ख़यालात की बिना पर दास्तान कही जाती है, नावल कहा जाता है, अफसाने बनाए जाते हैं और ड्रामा बनाया जाता है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि हकीकत ही हो, बल्कि ख़याली तौर पर फ़ौक़ुल फ़िद्र के अवामिल शामिल करके अफ़सानों को बनाया जाता है। दास्तान जो कि पहले ज़माने में बहुत मशहूर थी, बहुत ही अच्छे अंदाज़ में लिखा जाता था। बड़ी बड़ी दास्तानें हम उर्दू अदब में देखते हैं। गैर अफ़सानवी अदब के अक़साम में सबसे पहले इंशाइया को हम देखते हैं, फिर मज़मून को देखते हैं, फिर सवानेह, फिर खुदनोश्त, सफ़रनामा, शख्सियत निगारी,
किरदार निगारी। ये तमाम गैर अफसानवी अदब के अक़साम हैं जिसमें मज़मून, सवाना, खुदनविश्त, सफ़रनामा, शख्सियत निगारी, किरदार निगारी और इंशाइया मौजूद हैं। इनमें पूरे गैर अफसानी अदब को तो हम नहीं पढ़ सकते, जो जो हमारे दरसी किताब में दिए गए हैं इनसे हम आज मुतारुफ़ होंगे। हमारी दरसी किताब में दास्तान और नावल तो नहीं दिए गए हैं, मजमून और इंशाइया के तौर पर चंद असबाग दिए गए हैं। ड्रामा भी हमारी दरसी किताब में मौजूद है। दास्तान क्या है, आइए हम थोड़ा जान लें दास्तान क्या है। दास्तान एक ऐसी सिन्फ़ नसर है जिसमें किसी कहानी को एक तवील क़िस्से के ज़रिए पेश किया जाता है। ये एक ऐसी कहानी है जिसमें तवील एक लंबे क़िस्से को पेश किया जाता है जिसे हम दास्तान कहते हैं। इसके बाद अगर हम नावल का तारुफ देखें, नावल के माने नया का है, एक अंग्रेज़ी लफ्ज़ है नावल यानी नया। ये दास्तान की तरक्की याफ्ता शक्ल है। जब पहले दास्तान लिखे जाते थे, इस दास्तान को तरक्की करके, इस दास्तान को रद्दोबदल करके नावल की शक्ल में भी पेश किया गया है। नावल में इंसानी ज़िंदगी के सारे रूप दिखाई देते हैं। इंसानी ज़िंदगी के तमाम अवामिल को नावल के अंदर शामिल किया जाता है, चाहे वो इसकी मजहबी ज़िंदगी के हो, सियासी ज़िंदगी के हो, समाजी ज़िंदगी के हो, माशी ज़िंदगी के हो, तमाम तर अवामिल को, इंसान के तमाम तर अवामिल को नावल के ज़रिए पेश किया जाता है। अफसाना उर्दू नसरी अदब की सबसे मकबूल तरीन सिन्फ़ है। एक नसर की मकबूल तरीन सिन्फ़ है। इस सिन्फ़ में एक क़िस्से अफसाना ये क़िस्से पर मबनी होता है जो ज़िंदगी की एक झलक पेश करता है। एक ऐसा पहलू है जिसमें इंसानी ज़िंदगी का एक पहलू हमारे सामने आता है। ये मुख्तसर होने की वजह से इसके अंदर तजवीज़ भी होती है, तशवीश भी होती है और इसके अंदर बहुत ही हमारे लिए दिलचस्पी पाई जाती है। दिलचस्पी के साथ लोग अफसानों को पढ़ते हैं, इसीलिए इसे मकबूल तरीन सिन्फ़ कहा गया है। अफसाने के बाद आइए अब हम नज़र डालते हैं ड्रामे की तरफ। इसे थोड़ा गौर से देखना होगा क्योंकि हमारी दरसी किताब में भी एक ड्रामा मौजूद है। लफ्ज़ ड्रामा लफ्ज़ ड्रावे से मुश्तक़ लिया गया है, ड्रावे लफ्ज़ से लिया गया है जिसके माने करके दिखाने के हैं। ड्रामा करके दिखाना है, ड्रामा कहना नहीं है, सिर्फ लिखना नहीं है, बल्कि करके दिखाने के अमल को ड्रामा कहते हैं। ये पढ़ने से ज़्यादा देखने की चीज़ है। ये पर सिर्फ पढ़ने की चीज़ नहीं है बल्कि हम इसे देख सकते हैं और ज़िंदगी के अमली तफसीर ड्रामे के अंदर दिखाई देती है। इसे स्टेज पर किरदारों के ज़रिए पेश किया जाता है। जो ड्रामा होता है, इस ड्रामे को सबसे ज़रूरी चीज़ स्टेज होता है। इस स्टेज में चंद किरदार को बनाया जाता है। इन किरदार की बिना पर ड्रामा हमारे सामने आज पेश किया जाता है। हमारे दरसी किताब में एहसानुल हक का ड्रामा भाप की चोरी दिया गया है जिसके अंदर बाज़ार का मंजर पेश किया गया है। ये स्टेज जो है बाज़ार का है। ये एक हल्का फुल्का मज़ाहिया ड्रामा है जिसे आसानी से स्टेज पर किया जा सकता है। इस ड्रामे के किरदार जैसा कि हमने देखा डबल रोटी वाला होता है। इस ड्रामे के अंदर एक डबल रोटी वाला जो कि खांचा लगाए हुए बैठा हुआ होता है, वो किरदार सबसे पहले दिखाया गया है। फिर छतरी वाला जो कि परेशान हाल था, उसका एक किरदार बताया गया है। फिर होटल वाला जिसकी पतीली से वो भाप चुरा रहा था डबल रोटी वाला, वो दिखाया गया है। और इन तमाम के मुनसिफ जो इस ड्रामे में फ़ैसला करते हैं वो उस्ताद के किरदार को भी इस ड्रामे के अंदर दिखाया गया है। एहसानुल हक का ड्रामा भाप की चोरी हमारी दरसी किताब में मौजूद है जो कि ड्रामे की एक बहुत अच्छी मिसाल है। इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं मज़मून की तरफ। मज़मून एक ऐसी तहरीर है जिसमें किसी मौज़ू पर तसलसल के साथ इजहार ख़याल किया जाता है। एक मौज़ू होता है, एक उन्वान होता है, इस उन्वान की बिना पर लिखने वाले के इजहार ख़याल दर्ज किए जाते हैं। लिखने वाला अपने अंदर इसकी जो मालूमात है, जो जानकारी वो रखता है, वो जानकारी अपने पेपर पर तहरीर करता है, वही एक मज़मून कहलाता है। मज़मून के 3 अहम जुज़ हुआ करते हैं। एक तमहीद यानी मज़मून को किस तरह से शुरू किया जाए, मज़मून के अंदर कौन सी चीज़ों को डाला जाए, उसे हम तमहीद कहते हैं। दूसरा हिस्सा होता है नफ्से मज़मून। मज़मून का तमाम तर मवाद
اس نفس مضمون کے اندر پایا جاتا ہے۔ خاتمہ یعنی خاتمہ ہم اس چیز کو کہتے ہیں جس کے اندر تحریر کرنے والا اپنے خیال کو پیش کرتا ہے، اپنی رائے کو پیش کرتا ہے، اپنے مشوروں کو اس عنوان کے مطابق پیش کرتا ہے۔ یہ بہت ہی اہم چیز ہے۔ مضمون نہ صرف ہمارے درسی کتاب کے لیے بلکہ جب ہم امتحانی نقطہ نظر سے 5 مارکس کا جو ہمارے لیے سوال ہوتا ہے، 5 نشانات کا جو سوال ہوتا ہے، مضمون لکھیے۔ ایک سماجی مضمون دیا جاتا ہے، ایک سائنسی مضمون دیا جاتا ہے، جیسے بڑھتی ہوئی آبادی، بڑھتی ہوئی مہنگائی، اور دوسرے جیسے کمپیوٹر، ٹیلی ویژن، ایسے عوامل کو ہمارے پاس پیش کیا جاتا ہے، وہی مضمون ہے۔ جب ہم مضمون کو لکھ رہے ہیں تب ہمیں ان 3 چیزوں کو غور کرنا ہے کہ پہلی چیز اس کے اندر تمہید ہو، پھر نفس مضمون ہو اور خاتمہ ہونا اس کے اندر بہت ضروری ہے۔ یہ ان جزوں کی بنا پر ہی ایک مضمون قائم ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم انشائیہ دیکھیں گے۔ انشائیہ مضمون کی ایک قسم ہے جس میں معلومات کو خیالات اور تاثرات کے ذریعے پیش کیا جاتا ہے۔ اس کے اندر یہ بھی ایک مضمون کی قسم ہے جس میں معلومات ہوتے ہیں، کسی چیز کو پیش کرنا ہوتا ہے، کسی موضوع یا عنوان کو پیش کرنا ہوتا ہے تو خیالات اور تاثرات کے ذریعے سے پیش کیا جاتا ہے۔ ہمارے درسی کتاب میں مضمون کے طور پر یا انشائیہ کے طور پر چند اسباق دیے گئے ہیں۔ اس تصویر کو دیکھ کر آپ سمجھ سکتے ہیں یہ کس سبق کی طرف، کس نثر کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ یہ ناریل ہے۔ دوسرا جو ہمارا سبق ہے وہ ہے صنعتی آلودگی ہے۔ تیسرا ہمارا سبق موبائل فون ہے۔ یہ تینوں اسباق جو ہماری درسی کتاب میں موجود ہیں، ناریل، صنعتی آلودگی، موبائل فون، یہ جیسے مضامین یہ معلوماتی مضامین ہیں جن کو ایک مضمون کے اعتبار پر لکھا گیا ہے، جن کے اندر ہمیں انشائیہ کی بھی شکل نظر آتی ہے۔ یہ تینوں مضامین جو ناریل ہے، صنعتی آلودگی ہے، موبائل فون ہے، ان تمام کی معلومات ایک مضمون کے طور پر ہمارے درسی کتاب میں دی گئی ہے۔ عزیز طلبہ، اب ہم اصناف سخن کی طرف بڑھتے ہیں۔ اصناف سخن یا اصناف شعر۔ تو اب ہم نے دیکھا کہ اصناف نثر یعنی جملوں پر جس طرح سے منثر ہوتی ہے، نثر جملوں کے اعتبار سے ہمارے لیے ہمارے درسی کتاب میں شامل ہوتی ہے، جملوں کی بنا پر نثر کو لکھا جاتا ہے۔ وہیں اصناف سخن، اصناف شاعری، اصناف شعر، یہ شاعری کی بنا پر ہوتا ہے، جسے ہم پوئٹری کہتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم شاعری کا معنی جان لیں۔ شاعری کیا ہے؟ شاعری پوئٹری کا مادہ شعر سے ہے۔ یہ ایک شعر کی بنا پر منحصر ہوتا ہے۔ اس کے معنی کسی چیز کے جاننے، پہچاننے اور واقف ہونے کے ہیں۔ شاعری کے معنی کسی چیز کو جاننا، پہچاننا اور واقف ہونا ہے۔ لیکن اصطلاحاً شعر اس کلام موضوع کو کہتے ہیں، اس کلام موضوع کو کہتے ہیں جو قصداً کہا جائے، جو قصداً بلا کسی جھجک کے، جو ہمارے اندر سے ادا ہو جائے، جو قصداً ادا ہو جائے، اسے ہم شعر کہتے ہیں۔ یہ کلام موضوع، جذبات اور احساسات کے تابع ہوتا ہے۔ اس کے لیے جذبات اور احساسات کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ہمارے جو شعر کہے جاتے ہیں وہ جذبات اور احساسات سے بھرپور ہوتے ہیں اور کسی واقعے کی طرف جاننے کا اشارہ ہوتا ہے۔ یہ ایک کسی واقعہ جو ہو چکا ہے، جو کوئی قصہ گزر چکا ہے، اس کے طرف اشارہ بھی شعر کے اندر پایا جاتا ہے۔ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے کوئی حادثہ دیکھا ہو اور وہ آپ کے دل پر اثر کر گیا۔ وہ واقعہ کیا ہو گیا؟ آپ کے دل پر اثر کر گیا۔ کوئی واقعہ ہوا ہو، کوئی حادثہ ہوا ہو، وہ آپ کے دل پر اثر ہو گیا ہے اور آپ کے اندر سے خود بخود الفاظ کی صورت میں ادا ہو جائے۔ دیکھیے کتنی اچھی مثال ہے۔ شعر یا شاعری ایک واقعے کو اپنے انداز سے پیش کرنا ہے، الفاظ کی صورت میں، اور الفاظ کے قاعدے اور صورت اور اصولوں کے ساتھ پیش کرنا ہی شعر کہلاتا ہے۔ دیکھیے آپ کے اندر سے خود بخود الفاظ کی صورت میں ادا ہو جائے، اس اثر کے بیان کو شعر کہتے ہیں۔ جو ہمارے اندر جو اثر ہوتا ہے، اس اثر کو جب ہم بیان کرتے ہیں وہی شعر کہلاتا ہے، اور انہی شعروں کو شاعری کے نام سے جانا جاتا ہے۔ شاعری بہت اہمیت رکھتی ہے۔ زبان، ہمارے اردو زبان کی خاص کر خوبصورتی شاعری سے ہے۔ کئی شعروں میں ہم اس شاعری کی خوبصورتی کو دیکھ سکتے ہیں، کتنا اثر شعر رکھتا ہے۔
اصناف شاعری میں کن کن نظموں کو شامل کیا جاتا ہے، آئیے ہم دیکھتے ہیں۔ حمد، مناجات، نعت، منقبت، قصیدہ، ہجو، غزل، مرثیہ، شعر آشوب، واسقیت، ریختی، تحریف، تضمین، گیت، ان تمام صورتوں میں اصناف سخن کو پیش کیا جاتا ہے، نظموں کو پیش کیا جاتا ہے۔ ہماری درسی کتاب کے اعتبار سے ہم ان تمام کا تو مطالعہ نہیں کر سکتے، جو ضروری نظمیں ہماری درسی کتاب میں دی گئی ہیں ان عوامل کا آج ہم مطالعہ کریں گے۔ سب سے پہلے ہم حمد کو دیکھیں گے، حمد کے بعد نعت، پھر غزل، قطعات، رباعیات۔ تو ہماری درسی کتاب میں موجود حمد، نعت، غزل، قطعات، رباعیات، ان اصناف سخن کا مطالعہ آج ہم کریں گے۔ دیگر اصناف کو آپ اپنے معلم سے یا کہیں اور جان سکتے ہیں، بہت ساری اردو کے کتابوں کے اندر دیگر اصناف کے متعلق معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم جان لیں کہ نظم کیا ہے۔ نظم کے لغوی معنی لڑی میں موتی پیرونے کے ہیں۔ لغوی معنی جو معنوی اعتبار سے، جو لغت کے اعتبار سے معنی رکھتی ہے نظم، وہ ہے لڑی میں موتی پیرونا۔ نظم میں کسی موضوع کے بارے میں، اصطلاحاتاً اگر ہم دیکھیں، نظم میں کسی موضوع کے بارے میں مسلسل طور پر اظہار خیال کیا جاتا ہے۔ اسے ہم آسان زبان کے ذریعے سے سمجھ سکتے ہیں۔ نظم کے اندر ایک موضوع دیا جاتا ہے، اس موضوع پر شاعر کا جو خیال ہوتا ہے، شاعر کے اندر جو جذبات ہوتے ہیں، شاعر کے جو احساسات ہوتے ہیں، ان تمام کو وہ پیش کرتا ہے۔ اسی کو ہم نظم کہتے ہیں۔ لغوی معنوں میں تو لڑی میں موتی پیرونا ہے۔ لڑی جو ہوتی ہے، جو ایک لڑی پائی جاتی ہے، اسے موتی پیرونا، موتی یہاں پر الفاظ کو کہا گیا ہے، اچھے اچھے الفاظ کو موتی کے طور پر لڑی میں پیرونا ہی نظم کہلاتا ہے۔ نظم میں خاص طور سے ہم ردیف اور ہم قافیہ بہت اہم طور پر دیکھتے ہیں۔ ہم قافیہ اور ہم ردیف کے متعلق تو آپ نے بہت ساری معلومات اپنی پچھلی کلاسز میں کیے ہوگے، اسی لیے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم قافیہ اور ہم ردیف کا ہونا کتنا ضروری ہے۔ ہویت کے اعتبار سے اردو نظم کی 4 قسمیں ہیں۔ ہویت کے اعتبار سے اردو نظم کی 4 قسمیں ہیں۔ ایک پابند نظم، آزاد نظم، مرہ نظم، نثری نظم۔ ان چاروں نظموں کے معنی اگر ہم دیکھیں تو پابند نظم ایک ایسی نظم ہے جس میں بحر و قافیے کی پابندی کی گئی ہو۔ ایک بہت ضروری بات یہاں پر بتائی جا رہی ہے، جس میں بحر و قافیے کی پابندی کی گئی ہو۔ ہماری درسی کتاب میں جو نظمیں موجود ہیں وہ تمام پابند نظمیں ہی دی گئی ہیں۔ دوسری قسم ہے آزاد نظم، ایسی نظم جس میں وزن، قافیہ اور بحر کی پابندی نہ کی گئی ہو۔ ہماری درسی کتاب میں تو کوئی ایسی نظم نہیں ہے جو آزاد نظم ہو۔ ہاں، 10ویں جماعت کی ایک نظم سرحدوں کا جال، وہ ایک آزاد نظم کی مثال ہے۔ ہاں، مرہ نظم جس میں بحر کی پابندی ہو لیکن قافیے کی پابندی نہ ہو۔ بحر تو ہوتی ہے لیکن قافیے کی پابندی نہیں ہوتی، اس نظم کو ہم مرہ نظم کہتے ہیں۔ نثری نظم جیسا کہ نام ہی بتا رہا ہے، ایسی نظم جو نثر کی شکل میں لکھی گئی ہو، اس نظم کو ہم نثری نظم کہتے ہیں۔ تو آئیے طلبہ، اب ہم ہماری درسی کتاب میں موجود ان اصناف سخن کا مطالعہ کریں۔ سب سے پہلے حمد وہ نظم ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف اور حمد و ثنا بیان کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کی تعریف، اللہ تعالیٰ کی بڑائی، اللہ تعالیٰ کی بزرگی اور حمد و ثنا جس نظم میں کی جاتی ہے وہ نظم حمد کہلاتی ہے۔ ہماری درسی کتاب میں حافظ جالندھری کی حمد دی گئی ہے، جس میں شاعر نے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کردہ نعمتوں کا ذکر کرتے ہوئے خدا کی حمد و ثنا کی ہے۔ حافظ جالندھری نے بہت بہترین انداز میں اس حمد میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی ہے۔ اے گلشنوں کے شاعر حافظ جالندھری نے اللہ تعالیٰ کی تخلیق کردہ نعمتوں، تمام تر نعمتوں کو ہمارے سامنے پیش کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے اس خوبصورت دنیا کو بنایا ہے، اس سارے عالم کو تخلیق کیا ہے، بنایا ہے، اس کی تعریف حافظ جالندھری نے اپنی حمد میں بہت بہترین انداز سے کیا ہوگا، جس کا مطالعہ آپ نے کیا ہے۔ اور اس کے بعد ہم نعت کی طرف بڑھتے ہیں۔ نعت وہ نظم ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف میں لکھی جاتی ہو۔ ایسی نظم
جس میں سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کی گئی ہو۔ نعت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت کے ساتھ ساتھ گہری عقیدت مندی، شاعر اپنی عقیدت مندی کا، اپنے محبت کا، اپنے عشق کا اظہار بھی نعت کے اندر کرتے ہیں، جس سے ہماری درسی کتاب میں مولانا ملطاف حسین حالی نے نعت کے اندر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات کو اجاگر کیا ہے۔ الطاف حسین حالی نے بہت ہی بہترین انداز سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کو پیش کیا ہے، اور اپنا جو اظہار عقیدت ہے اس کو بھی شاعر نے بہت بہترین انداز میں اپنی اس نعت میں پیش کیا ہے۔ عزیز طلبہ، اب ہم اس صنف کی طرف بڑھتے ہیں جو شاعری میں بہت بڑا مقام رکھتی ہے، جو کہ غزل کہلاتی ہے۔ غزل اردو اصناف سخن کی سب سے مقبول ترین صنف ہے، جسے ہم اردو کی آبرو بھی کہتے ہیں۔ غزل کے لغوی معنی عورتوں سے باتیں کرنا ہے۔ غزل کے لغوی معنی عورتوں سے بات چیت یا گفتگو کرنا ہے، مگر شاعری میں اس نظم سے مراد ہے جس میں دلی جذبات اور حسن و عشق کی باتیں ہو۔ ایسی نظم جس کے اندر دلی جذبات اظہار ہو رہا ہو، حسن و عشق کی باتیں ہو رہی ہیں، وہ غزل کہلاتی ہے۔ موجودہ دور میں تو ہر قسم کے مضامین پر غزل لکھی جا رہی ہے۔ پرانی غزلیں جو کہ پہلے کے دور میں یا کلاسیکل غزلیں لکھی جاتی تھی، اس غزل کے اندر غزل کے لیے ایک معیار ہوتا تھا، ایک دائرہ ہوتا تھا جو عشق اور محبت کے ارد گرد گھرتا تھا۔ لیکن آج کل جو غزلیں لکھی جا رہی ہیں وہ ہر ایک موضوع پر، جیسا کہ مثال کے طور پر شاعر مشرق علامہ اقبال نے خدا کی محبت میں، اللہ تعالیٰ کی محبت میں بہت ساری غزلیں لکھی ہیں، بہت بہترین، جسے ہم عشق حقیقی کہتے ہیں، اس موضوع پر بہت ساری غزلیں شاعر مشرق علامہ اقبال نے بیان کیا ہے۔ تو ہر طرح کے مضامین غزل میں شامل کیے جا رہے ہیں۔ تو تھوڑا ہم غزل کے خصوصیات کی طرف روشنی ڈالیں۔ غزل کا ہر شعر مستقل اور مکمل ہوتا ہے۔ ایک غزل کا ہم ایک شعر بھی پڑھ لیں تو ہمیں معنی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ اس کا معنی کیا ہے۔ اسی لیے ایک غزل کی بہت ہی منفرد خصوصیت ہے کہ غزل کا ہر شعر مستقل اور مکمل ہوتا ہے۔ غزل کا سب سے پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، جس میں شاعر ہم قافیہ ہم ردیف کی پابندی پر چلتا ہے، اسے ہم مطلع کہتے ہیں۔ مطلع غزل کا پہلا شعر ہوتا ہے، اور غزل کا سب سے آخری شعر جس کے اندر شاعر اپنا تخلص بھی بیان کرتے ہیں، اس شعر کو ہم مقطع کہتے ہیں۔ مطلع اور مقطع، پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، آخری شعر مقطع کہلاتا ہے۔ اور غزل کا سب سے بہترین شعر ہوتا ہے، اسے ہم بیت الغزل کے نام سے جانتے ہیں۔ دیگر معلومات آپ اپنی کتابوں میں حاصل کر سکتے ہیں۔ ہماری درسی کتاب میں جو غزل موجود ہیں، سب سے پہلے ہماری درسی کتاب کے غزلیات کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے، ایک کلاسیکل غزلیں اور جدید غزلیں۔ کلاسیکل غزلیں، سب سے پہلی غزل جو دی گئی ہے وہ خدائے سخن میر تقی میر کی غزل دی گئی ہے۔ اس کے بعد بہت ہی عظیم شاعر مرزا غالب کی دوسری غزل کلاسیکل غزل کے طور پر دی گئی ہے، اور تیسری غزل جو ہماری درسی کتاب میں موجود ہے وہ جگر مراد آبادی کی ہے۔ یہ تینوں کلاسیکل غزلیں ہماری درسی کتاب میں موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جدید غزلوں کے طور پر ہمارے مقامی شعراء ساجد حمید صاحب کی غزل ہمارے درسی کتاب میں شامل ہے۔ اس کے بعد شائستہ یوسف کی غزل بھی ہم دیکھ سکتے ہیں، اور پروین شاکر کی ایک بہترین غزل جدید غزلوں کے طور پر ہماری درسی کتاب میں شامل کیا گیا ہے۔ غزلیات کے بعد ہماری درسی کتاب میں ایک نئی چیز کو شامل کیا گیا ہے جو کہ خطاط ہے۔ خطاط ایک صنف شاعری ہے جس کے اندر کم سے کم 2 اور زیادہ سے زیادہ 21 اشعار ہوں، اور وہ سب شعر مضمون کے لحاظ سے سلسلہ وار ہو۔ خطے کی بہت ہی مخصوص خصوصیت ہے کہ ہر شعر، تمام شعر مضمون کے لحاظ سے سلسلہ وار ہو، اسے ہم خطہ کہہ سکتے ہیں۔ اس کے پہلے شعر میں قافیہ نہیں ہوتا۔ خطے کی یہ خصوصیت ہے کہ اس کے پہلے شعر میں قافیہ نہیں ہوتا، اور یہ ایک مختصر نظم ہوتی ہے جس کے اندر تمام وسعتوں کو سمیٹ لینا پڑتا ہے۔ ایک مختصر نظم میں تمام موضوعات کو
तमाम ख़यालात को इजहार करना पड़ता है, समेट लेना पड़ता है, वही ख़िता कहलाती है। हमारी दरसी किताब में एक ख़िते के बहुत अजीम शायर जिनका नाम नरेश कुमार शाद है, इनके ख़िते शामिल किए गए हैं जो कि हमारी दरसी किताब में मौजूद हैं। ख़िते के बाद अब हम हमारे किताब के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ते हैं जिसमें रुबाइयात मौजूद हैं। रुबाई लफ्ज़ रुबा से मुश्तक़ है, लिया गया है, जिसके माने चार के हैं। तो मानवी एतबार से हमें पता चल जा रहा है कि इस नज़म की हियत क्या होगी। इस नज़म में चार मिसरे पाए जाते हैं। इस्तिलाह में रुबाई इस नज़म को कहते हैं जो चार मिसरों पर मुश्तमिल होती है। चार मिसरों की बिना पर होने वाली नज़म को हम रुबाई कहते हैं, जो कि एक अरबी लफ्ज़ रुबा से लिया गया है। रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम खाफिया और हम रदीफ़ होता है। पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम खाफिया और हम रदीफ़ होता है, जबकि तीसरा मिसरा हम खाफिया और रदीफ़ का पाबंद नहीं होता और रुबाई का चौथा मिसरा हासिल कलाम होता है। रुबाई में आम तौर पर अखलाक़ी, इस्लाही, मजहबी और फ़लसफ़ियाना मज़ामीन को शामिल किया जाता है। हमारी दरसी किताब में 3 रुबाइयात दिए गए हैं, जिसमें सबसे पहले अकबर इलाहाबादी की रुबाई है, फिर अमजद हैदराबादी की रुबाई है, फिर फिराक गोरखपुरी की रुबाई है। हमारी दरसी किताब में 3 रुबाइयात को शामिल किया गया है, जिसमें सबसे पहले अकबर इलाहाबादी, दूसरी अमजद हैदराबादी और तीसरी फिराक गोरखपुरी की शामिल हैं। इम्तिहानी नुक़्ते नज़र से तफसीलन तौर पर या मुख्तसर तौर पर इस मौजू से हमें सवालात पूछे जाते हैं, जैसे कि गज़ल की तारीफ़ और खुसूसियात दर्ज कीजिए, जो कि हमने रुबाइयात की तारीफ़ और खुसूसियात दर्ज कीजिए। इनके जवाबात आप लिख सकते हैं। अज़ीज़ तलबा, आज के इस सेशन में हमने उर्दू नसर और नज़म के मुताल्लिक़ जानकारी हासिल की, जिसमें असनाफ़ नसर का मुतारफ़ पहले हमने किया कि असनाफ़ नसर कौन कौन से हैं और इनकी तारीफ़ क्या क्या है। फिर असनाफ़ सुख़न की तरफ या असनाफ़ नज़म की तरफ हमने बढ़ा, शायरी के खुसूसियात देखे और इनके अक़साम और इनकी तारीफ़ हमने हमारे आज के इस सेशन में देखा। अज़ीज़ तलबा, जल्दी से घरेलू मश्क लिख लें। उर्दू नसर और नज़म में क्या फ़र्क पाया जाता है, असनाफ़ नसर के अक़साम कौन कौन से हैं और इनकी तारीफ़ लिखिए, असनाफ़ सुख़न के अक़साम और इनकी तारीफ़ लिखिए। ये आपके लिए आज का घरेलू मश्क है, इसे ज़रूर कीजिए। तो इसी मौजू के साथ आज का सेशन यहीं पर ख़त्म होता है। अपना ख़ास ख्याल रखें, हाथों को बार बार धोते रहें, मास्क का इस्तेमाल करें, महफूज रहें, घर में रहें। अल्लाह हाफ़िज़। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.